कि जिसने हमें फिर से जमा किया है, मौका दिया है कि हम उसकी पाक-हुज़ूरी में आएँ और उसकी इबादत, उसकी परस्तिश करें और उसके कलाम को सुन सकें और अपनी ज़िंदगी में बरकत को रिसीव कर सकें। खुदावंद का शुक्र अदा करते हैं कि जिसने हमें ज़िंदा को ज़मीन पर ज़िंदा रखा और फिर से एक नया दिन बख्शा है और मौका दिया कि हम उसके हज़ूर आकर उसकी वो इबादत करें जो वो चाहता है। तो अभी एक कोर्स से पहले गीत गाया जा रहा था कि जदों बरकत मिलती है तो दीवाने उदों नचते ने। तो आज कितने ऐसे हैं जिनको हकीकी तौर पे बरकत मिली हुई है यीशु मसीह की तरफ से, और कितने जो बरकत के प्रोसेस में हैं लेकिन कहीं ना कहीं उनकी बरकत रुकी हुई है। ऐसे है ना। और कई ऐसे भी होंगे जिनको जो सोचते होंगे कि शायद जो है हमें बरकत मिलेगी ही नहीं कभी, शायद वो ये सोचते होंगे। तो आज हम बरकत के हवाले से बात करेंगे। बरकत जो है, याद रखें कि जो बरकत है हमेशा आसमान से आती है, खुदा की तरफ से मिलती है। और इंसान की किताब में तो ये भी लिखा हुआ है कि खुदावंद की बरकत जब वो दौलतमंद करती है, और आदमी जो है, आदमी की अपनी मेहनत जो है उसमें जो है वो बेफायदा है। तो खुदा जो है वो बरकत देता है, बरकत हमेशा आसमान से आती है। अगर कहीं ना कहीं हमारी बरकत रुकी हुई है, अगर कहीं ना कहीं हमारी बरकत हमें मिल नहीं रही, तो इसका ये हरगिज मतलब नहीं कि खुदा जो है हमारी दुआ नहीं सुन रहा। इसका हरगिज ये मतलब नहीं कि खुदा जो है शायद मुझे बरकत देना नहीं चाहता। खुदा के कलाम में लिखा है कि खुदा हमारे मांगने से पहले ही जानता है कि हमें किन चीजों की जरूरत है। और हमारा जिंदा खुदा, हमारा सवारी बाप जो है वो ऐसा जबरदस्त बाप है कि वो अपने बच्चों की लिए फिक्र करता है, वो अपने बच्चों की ज़रूरियात से वाकिफ है, अपने लोगों के ज़रूरियात से वाकिफ है, और वो उनको वक्त पर जो है सरफराजी बख्शता है। तो आज जो हम बात करने वाले हैं उसका अनवान जो है वो है कि हमारी बरकतें क्यों रुक जाती हैं, या बरकत को पाने में क्या रुकावटें हैं। आज उन रुकावटें तो बहुत सारी हो सकती हैं, लेकिन कोई 4 या 5 ऐसी रुकावटें जिनका हम आज जिक्र सुनेंगे और इसके बारे में सीखेंगे, और फिर देखेंगे कि क्या ये हमारी जिंदगियों के ऊपर तो नहीं अप्लाई होती, कहीं हमने इन रुकावटों में से किसी एक रुकावट के अंदर फंसे तो नहीं हुए। कहीं याद रखें कि जो मसीही ईमानदार है उनकी जिंदगी में हर वक्त जो है वो हालत जंग के अंदर है। और एक जंग ये भी है कि बरकत जो है वो उस तौर से जैसे उनको लेनी चाहिए, जो तरीका उनको इस्तेमाल करना चाहिए बरकत लेने का, वो तरीका जो है वो इस्तेमाल नहीं करते। तो आज हम देखेंगे कि क्या ऐसी वजूहात है। तो मेरे साथ भी निकालिए पुराने अहद नामे में से यसाया नबी का सहीफा, और उसके चैप्टर है उसका 59, उसकी पहली 2 आयात है। ये बड़ी पॉपुलर और मशहूर आयात है, और अक्सर इन आयात का जो जिक्र है हम अपनी दुआओं में भी करते हैं। यसाया नबी का सहीफा, मैंने इसको उर्दू में इसलिए नहीं कहा कि आपको शायद ढूंढने में मुश्किल होगी। 59 इसका चैप्टर है और इसकी पहली 2 आयात है। गौर फरमाएं खुदा के कलाम में क्या लिखा है। देखो, खुदावंद का हाथ छोटा नहीं हो गया कि बचा न सके, और उसका कान भारी नहीं कि सुन न सके, बल्कि तुम्हारी बदकिरदारी ने तुम्हारे और तुम्हारे खुदा के दरमियान जुदाई कर दी है, और तुम्हारे गुनाहों ने उसे तुमसे रूपोश किया है कि ऐसा कि वो नहीं सुनता। कलाम खुदा का बड़ा सुना और समझा जाना हम सबके लिए बाइस से बरकत हो। शुक्र हो, आमीन। तो मैं बताना चाहता हूं कि खुदा की जो बरकतें हैं वो हमेशा आसमान से आती है, और खुदा कभी भी ये नहीं चाहता कि उसका कोई भी बंदा, कोई भी उसकी बेटा बेटी जो है वो बेबरकते रह जाएं। और खुदा ये भी नहीं चाहता कि हम मुफलिसी की जिंदगी बसर। खुदा ये भी नहीं चाहता कि हम जो है हर वक्त बीमारी के अंदर रहे, हर वक्त जो है मुसीबतों के अंदर रहे, रुकावटों के अंदर रहे, मुश्किलात का शिकार रहे। खुदा हमेशा ये चाहता है कि हम जिंदगी पाएं और कसरत की जिंदगी पाएं।
وہ چاہتا ہے کہ ہم پراسپر رہیں، ہماری زندگیاں جو ہے پراسپر ہوں۔ یہ سال جو ہے CGC پاکستان کے لیے ریسٹوریشن کا سال ہے، ریوائول کا سال ہے، تو اس لیے ہماری برکتیں جو رکی ہوئی ہیں ان کو ہمیں ریسٹور کروانا ہے، اور اس کے لیے ہم نے ان وجوہات کو دیکھنا ہے، کیا ان وجوہات کو دیکھنا، اس پر ان ریزنز کو دیکھنا ہے، اور پھر ان ریزنز کو لے کر کیا کرنا ہے، ہم نے ختم کرنا ہے اپنی زندگی سے خدا کے کلام کی رہنمائی۔ تو آج کی جو 2 آیات یہاں پر پڑھی گئی ہیں، سب غور فرمائیں کہ خدا کا بندہ بزرگ یسایہ نبی جو ہے وہ کیا کہتا ہے، وہ اپنی امت کو، بنی اسرائیل کو جو ہے وہ اس بارے میں بتا رہا ہے، سمجھا رہا ہے، اور یہ آیات جو ہیں یہ آج ہر مسیح ایماندار کے لیے بھی ہے، اس لیے کہ وہ کہتے ہیں کہ دیکھو خداوند کا ہاتھ چھوٹا نہیں ہو گیا کہ بچا نہ سکے۔ ہاتھ سے مراد یہ ہے کہ ہاتھ کس کام آتا ہے؟ ہاتھ بچانے کے کام آتا ہے، پکڑنے کے کام آتا ہے۔ تو جب میں گروں تو خدا مجھے سنبھال لے گا، مجھے اس بات کا یقین ہونا چاہیے، اس بات کی تسلی میرے پاس ہونی چاہیے۔ تو وہ کہتا ہے کہ خدا کا ہاتھ جو ہے وہ اس قدر چھوٹا نہیں ہے کہ وہ تمہیں اٹھا نہ سکے اگر تم گرے ہوئے ہو، وہ تمہیں بچا نہ سکے، وہ تمہیں سنبھال نہ سکے، تمہیں پکڑ نہ سکے، اور خداوند کا کان جو ہے وہ اتنا بھاری نہیں کہ تمہاری دعاؤں کو سن نہ سکے۔ کان جو ہے وہ سننے کے کام آتے ہیں۔ تو جب ہم خدا کے جو دعائیں چڑھاتے ہیں، منت کرتے ہیں، سماجت کرتے ہیں، تو اس وقت خدا اپنا کان لگا کے سن رہا ہوتا ہے، خدا سب کچھ سن رہا ہوتا ہے۔ خدا یہ بھی جانتا ہے کہ میرے دل میں کیا سوچیں چل رہی ہیں، میرے دل کے خیالات کیسے ہیں، میری نیتیں کیسی ہیں، میرے ارادے کیسے ہیں، اور اگلے ہی لمحے میں کیا کرنے والا ہوں، خدا اس سے بھی واقف ہے۔ خدا سے کچھ بھی چھپا نہیں، لیکن اگلی ہی آیت میں اس کا جواب رکھتا ہے، وہ کہتا ہے تمہاری بدکرداری نے، تمہارے ان کاموں نے خدا کو کیا کیا ہے کہ تم سے دور کر دیا ہے، ایسا کہ وہ نہیں سنتا، اور ایسے لگتا ہے کہ جیسے سن نہیں رہا۔ خدا سب کچھ سن رہا ہے اور دیکھ رہا ہے، لیکن ہماری اپنی ان رکاوٹوں کی وجہ سے، وہ رکاوٹیں جو ہم نے خود اپنے اوپر لے آئے ہیں، ان ریزنز کو، ان مصیبتوں کو ہم نے دعوت دی ہے اپنی زندگی میں، اور اس کی وجہ سے جو ہے برکت آج ہماری زندگی میں ہے۔ لیکن میرے عزیزو، ہم نے اس سال ریسٹوریشن کا سال رکھا ہے، اور اس سال ہم نے اپنی برکتوں کو ریسٹور کرنا ہے، پھر سے بحالی کی طرف لے کے جانا ہے، پھر سے خداوند سے کہنا ہے کہ خداوند میری وہ برکتیں جو رک گئی تھیں، میرے وہ کام جو رکے ہوئے ہیں، اور میرے وہ ارادے جو میں کرنا چاہتا تھا پچھلے سال، وہ اس سال خداوند ریسٹور ہو تیری پاک مرضی اور تیرے پاک ارادے اور تیرے فضل کے بدولت۔ آئے ان وجوہات پر غور کرتے ہیں۔ وہ وجوہات کیا ہے؟ سب سے پہلی جو وجہ ہے جو ہماری برکت کی راہ میں زنجیر کی مانند ہے۔ زنجیر جو ہے وہ قیدیوں کو پہنائی جاتی ہے۔ کبھی جیل میں جانے کا اتفاق ہوا ہو، کسی کو وزٹ کرنے گئے ہو خدا نہ خواستہ، یا اگر جو جیل میں قیدی ہوتے ہیں وہاں پر جیل کی لیے منادی کرنے کے لیے کچھ خادم جاتے ہیں۔ میرا ایک دفعہ اتفاق ہوا تھا، وہاں پر منادی کی غرض سے ہم گئے تھے، تو وہ کچھ ایسے خاص قیدی ہوتے ہیں جن کو سیلز سے ہٹ کے جو ہے ان کو بیڑیاں ڈال کے رکھا گیا ہوتا ہے، اور بیڑیاں اس لیے ڈالی جاتی ہیں تاکہ وہ شخص جو ہے وہ ہل نہ سکے، وہاں سے وہ ہل نہ سکے، موو نہ کر سکے۔ اور پھر ہم پالوس اور سیلاس کی زندگیوں پہ دیکھتے ہیں کہ ان کو جب منادی کرنے کی وجہ سے جو ہے وہ بیڑیاں پہنا کر اور ان کو زنجیریں پہنا کر قید خانے میں ڈالا گیا تھا، تو اس وقت ان کی حالت یہ تھی کہ وہ ہل نہیں سکتے۔ تو زنجیریں جو ہیں وہ ہمیشہ قید کرنے کے لیے آتی ہیں تاکہ وہ شخص جس کو بیڑیاں یا زنجیریں پہنائی جائیں وہ ہل نہ سکے، کہیں موو نہ کر سکے۔ تو ہماری جو برکت میں سب سے پہلی جو زنجیر ہے وہ زنجیر ہے معاف نہ کرنے والا رویہ، معاف نہ کرنے والا دل، معاف نہ کرنے والا جو ہے بیہیویئر۔ لیکن یاد رکھیں کہ ہمارے مسیح خداوند نے ہمیں سب سے پہلا جو سبق دیا ہے وہ یہ ہے کہ ایک دوسرے کو معاف کیا کرو، اور ہم دعائے ربانی میں بھی اس کا ذکر کرتے ہیں کہ خدا جیسے ہم دوسروں کے گناہ معاف کر، تمہارے بھی قصور معاف کر۔ تو پہلے کیا کرنا ہے؟ ہم نے
یہ اس بات کو اپنے ذہن میں لانا ہے کہ کیا میں نے کسی کو معاف کیا ہے یا نہیں کیا. یہ میری برکت میں سب سے بڑی زنجیر ہے جس نے مجھے قید کیا ہوا ہے. اور لیکن اس نوکر نے کیا کیا؟ بادشاہ کی منت سماجت کی، اس کہا کہ اس کو چھوڑ دیا جائے، اس کا قرض معاف کر دیا جائے، اور بادشاہ نے اس پر رحم کر کے اس کا قرض جو ہے معاف کر دیا. اب مزے کی بات یہ ہے کہ اسی نوکر کا ایک اور ساتھی تھا جو کہ بادشاہ کا بھی نوکر تھا، اس کا ہم خدمت تھا وہ. اور جب اس پہلے نوکر نے اپنے دوسرے ساتھی کو جا کے اس کے گھر میں دروازہ پیٹا اور اس کو کہا کہ یا میرا 1000 روپیہ تو لیا سے اپنے واپس کر. اس نے بھی اس کی محنت سماجت کی، لیکن اس کو اس پہ رحم نہ آیا اور اس نے اس کو مارا پیٹا اور قید میں ڈال دیا. اور جب بادشاہ کو پتا چلا، بادشاہ اس پہ خفا، اس نے کہا میں نے تیرا اتنا زیادہ قرض معاف کر دیا اور تو نے 1000 کے لیے اپنے ساتھی کا گلا گھونٹا اور اس کو قید خانے میں ڈال دیا. تو آج سے تو اور تیرے بچے، سارا تیرا مال و اسباب جو ہے وہ ضبط کیا جاتا ہے اور تجھے قید میں ڈال دیا. ہمارا حال بھی ایسے ہی. ہم اس بادشاہ کے آگے قرضدار کیسے ہیں؟ کیونکہ ہم باتوں باتوں میں گناہ کرتے ہیں، ہم باتوں باتوں میں خطا کرتے ہیں، اور جب ہم نہایت عاجزی انکساری کے ساتھ خدا کے حضور آتے ہیں تب خدا ہم پر رحم کرتا ہے اور یسوع کے اس لہو کو دیکھتا ہے اور کہتا ہے کہ ٹھیک ہے میں تیرا گناہ معاف کرتا ہوں. لیکن جب ہمارے گناہ کا معاف کرنے کی باری آتی ہے تو پھر ہم اس نوکر کی مانند کرتے ہیں کہ ایک چھوٹا سا پوائنٹ بھی اگر کسی کی زندگی میں ہو، چھوٹا سا داغ بھی ہو، تو اس کو بھی کہتے ہیں کہ اس کو ہم نے معاف نہیں کیا. اور یہ رویہ ہماری برکت میں زنجیر کی مانند، جس کو ہم نے قید کیا ہے اپنی برکت کو. افسیوں کے نام میں لکھا گیا خط اس کے 4 باب کی 32ویں آیت کے اندر جو ہے پالوس رسول فرماتے ہیں کہ بس تم کیا کرو کہ ایک دوسرے کو معاف کیا کرو، ایک دوسرے پہ رحم کیا کرو اور ایک دوسرے کے ساتھ نرمی سے پیش آؤ، اس لیے کہ خدا نے بھی مسیح میں تمہارے گناہ معاف کیے ہیں. خدا نے کتنا بڑا گناہ ہے جو انسانوں کا معاف کیا ہے، وہ نافرمانی کا گناہ، اور اس کو معاف کیا ہے، لہٰذا تم بھی ایک دوسرے کو معاف کیا کرو. اور یہی وصیت ہے. وصیت کا سب سے بڑا رول اور اصول جو ہے یہی ہے کہ ہم ایک دوسرے سے محبت رکھیں اور ایک دوسرے کو معاف کریں. بزرگ یوسف جو کہ یعقوب کے 12 بیٹوں میں سے تھا، اس کے بھائیوں نے اس کو پکڑ کر اندھے کنویں میں پھینک دیا، اس کے کپڑے اتار لیے، اس کو بیچ ڈالا اور وہ قید میں چلا گیا. لیکن یاد رکھیں کہ یوسف جو ہے اس نے قید خانے میں اپنے بھائیوں کو معاف کیا. جب اس نے معاف کیا تبھی خدا نے اس کو جو ہے قید سے نکال کر تخت پر پہنچا دیا. ہم بھی اگر برکت لینا چاہتے ہیں سب سے پہلے یہ کام کرنا ہے، اس زنجیر کو توڑنا ہے، کیونکہ یہ زنجیریں جو ہے معاف نہ کرنے والی زنجیریں، اس نے ہماری برکت کو قید کیا ہوا ہے. دوسری بڑی وجہ جو ہماری برکت کی راہ میں رکاوٹ ہے اور وہ ہے کہ برکت کی راہ سے ہٹ جانا. ہم اگر کسی سڑک کے اوپر ڈرائیو کر رہے ہیں، ہمیں سے بہت ساروں کے پاس موٹر بائک ہے، تو جب ہم موٹر بائک پر کسی سڑک کے اوپر ڈرائیو کر رہے ہیں، کسی ایک لین ہمیں دی جاتی ہے کہ یہ خاص لین جو ہے موٹر سائیکل والوں کے لیے ہے، اور اس سے ہٹ کے اگر آپ چلائیں گے تو پھر آپ کا جرمانہ ہوگا، آپ کا چلان ہوگا. اور اس لین سے ہٹ کر اگر ہم ہٹ جاتے ہیں تو پھر ہم کیا ہو جاتے ہیں؟ ڈی ٹریک ہو جاتے ہیں، ہم اس ٹریک سے ہٹ جاتے ہیں. تو بعض اوقات بہت دفعہ ایسے ہوتا ہے کہ ایک شخص جو ہے وہ اپنی برکت کے راہ پر چل رہا ہے، اس کو برکتیں بھی مل رہی ہیں، اس کو ترقی بھی مل رہی ہے، اور وہ برکتیں سمیٹتا چلا جا رہا ہے، اور ایک وقت ایسا آتا ہے کہ وہ اپنی اس برکت کے ٹریک سے جو ہے ڈی ٹریک ہو جاتا ہے. ایسا ایک واقعہ سیموئیل نبی کی پہلی کتاب 15 باب میں آیا، جب اسرائیل کا پہلا بادشاہ ساؤل جو ہے، ساؤل ایک بہت ہی چھوٹے گھرانے سے، غریب گھرانے سے تھا، اور ساؤل کو خدا نے مقرر کیا کہ وہ اس کی قوم بنی اسرائیل کا بادشاہ ہو، اس کا لیڈر ہو. اور اس نے کیا کیا کہ اس نے بہت ساری برکتیں بھی سمیٹی، کامیابیاں سمیٹی،
اس کے دشمن ساؤل کے نام سے گھبراتے تھے، اور ایک دفعہ خدا نے اس کو حکم دیا کہ جا کے امالیکیوں کو تو ہلاک کر دے، مار دے، ختم کر دے، اور اس نے کیا کیا کہ اپنے اس ٹریک سے ہٹ گیا، کیونکہ اس نے کیا کیا، اس نے نافرمانی کو اپنی زندگی میں لیا۔ تو نافرمانی اور بات کو نہ ماننا، حکم نہ ماننا جو ہے وہ خدا کی نزدیک میں بہت بڑا گناہ ہے۔ یہ ایسا ہی کہ جیسے ایک ڈاکٹر جو ہے ہمیں پرسکرپشنز لکھ کے دے دے کہ ایک دوائی صبح کھانی، ایک شام کھانی ہے، اور ہم کھاتے کھاتے جب ہم ریکوری کی طرف جا رہے ہیں اور اچانک جو ہے ہم دوائیاں کھانی بند کر دیں تو پھر ہماری ریکوری جو ہے وہی رک جائے۔ تو میرے عزیزو، برکت بعض اوقات ہمیں مل رہی ہوتی ہے، لیکن اس برکت سے ہم خود ہی جو ہے ہٹ جاتے ہیں، اس رستے کو چھوڑ دیتے ہیں جو برکت کا رستہ ہوتا ہے، اور اس کو چھوڑ کے جو ہے ہم اور طرف چلے جاتے ہیں۔ اور یاد رکھیں، آپ کی برکت جہاں پر ہے، آپ نے اس ٹریک کو، اس جگہ کو نہیں چھوڑنا۔ جہاں سے آپ کو برکت مل رہی ہے، آپ اس جگہ کو چھوڑ کے کہیں اور چل موو ہوتے ہیں، پھر آپ برکتوں کو کھو دیتے ہیں، اپنے پہلا والا مقام، وہی بات جو کہ مکاشفہ کی کتاب میں ہے کہ تو نے مجھ سے پہلی سی محبت چھوڑ دی، دیکھ تو کہاں سے گرا ہے۔ تو یہ باتیں جو ہے، یہ کام جو ہے ہمیں چھوڑنے پڑیں گے۔ اور تیسری وجہ جو ہے وہ ہے، جو سب سے بڑی وجہ میں کہوں گا، اور وہ ہے ایمان کی کمی۔ جب ایمان کسی میں کم ہوتا ہے تو وہ شخص جو ہے وہ نا امیدی کی حالت میں جائے، مایوس ہو جاتا ہے، اور پھر اس کی امیدیں ختم ہو جاتی ہیں، اور پھر وہ شخص جو ہے وہ شک کرنا شروع کر دیتا ہے، ڈاؤٹس میں آ جاتا ہے۔ تو جس کے پاس ایمان کی کمی ہوتی ہے، اس کے دل میں شک و شبہات اور ڈاؤٹس آ جاتے ہیں۔ گنتی کی کتاب کے اندر جو ہے ایک ایسے واقعہ پیش آیا، حضرت موسیٰ نے 12 جاسوسوں کو لیا، ہر قبیلے میں سے ایک ایک بندے کو لیا، اور 12 جاسوسوں کو ایک کام سونپا، ایک ٹاسک دیا کہ تم فلاں ملک میں جا کر جاسوسی کرو، وہ ملک جو کہ خدا ہمیں دینے والا ہے، اس پرومس لینڈ کی جاسوسی کرو، جا کے دیکھو وہ ملک کیسا ہے، وہاں کے لوگ کیسے ہیں، وہاں کا رہن سہن کیسا، وہاں کی خوراک کیسی ہے، وہاں کے پھل کیسے ہیں، اور ایک کچھ انگوروں کا جو ہے وہاں پر اگر جو اگتا ہے وہاں سے تم لے آنا تاکہ نشانی کے طور پر ہو۔ اور 12 میں سے 10 نے کیا کیا، آ کر موسیٰ کو یہ خبر دی کہ وہاں کے لوگ تو بہت اونچے اونچے تگڑے تگڑے جبار ہیں، ہم ان کا مقابلہ نہیں کر سکتے، اور وہ ملک جو ہے وہ بڑی بڑی فصیلوں والی دیواروں سے گھرا ہوا ہے، اور ہم اس کو فتح نہیں کر سکتے، ہم اس کو زیر نہیں کر سکتے، ہم ان کے سامنے جو ہے ٹڈوں کی مانند ہیں، اور ہم جو ہے ہم ان کو زیر نہیں کر سکتے، ان کو فتح نہیں کر سکتے۔ اور اس بیان کے ساتھ ہی کیا ہوا کہ اس لعنت کو، اس ایمان کی کمی کی باعث جو ہے، کیونکہ انہوں نے زندہ خدا کے اوپر بھروسہ کرنا جو ہے وہ نہ چاہا، بلکہ انہوں نے دیکھا کہ ہماری اپنی جو جسمانی حالت ہے وہ ان کے مقابلے میں کم، اور اس وجہ سے ان کو بہت ساری شکست جو ہے وہاں پر ہوئی، بہت سارے لوگ جو ہے وہ ہلاک ہو گئے۔ تو خدا جو ہے وہ ہمیں خوف سے نکال کر ہمیں آزادی میں لے کے آنا چاہتا ہے۔ خدا چاہتا ہے کہ ہم غلامی میں نہ رہیں بلکہ ہمیشہ آزاد رہیں۔ خدا ہمیں برکت دینا چاہتا ہے، ہمیں سرفرازی دینا چاہتا ہے، لیکن کیا ہوتا ہے، ہم ایمان کی کمی کے باعث جو ہے اپنی اس برکت کو ریسیو نہیں کرتا۔ ایمان کی کمی کے باعث اپنے اس معجزے کو جو ہماری زندگی میں رونما ہونے والا ہی ہوتا ہے، اس میں ہم داخل ہونے سے پہلے ہی اپنے قدم پیچھے کر لیتے ہیں۔ یاد رکھیں، آپ خدا کے منصوبے میں ہیں، کیونکہ خدا نے آپ کے لیے اپنے بیٹے یسوع مسیح کو قربان کیا، اس دنیا میں بھیجا۔ آپ خدا کے منصوبے میں ہیں، اور خدا آپ کو برکت دینا چاہتا ہے۔ خدا چاہتا ہے کہ آپ کے اپنے بزنس ہو، آپ کے اپنے کاروبار ہو، اور آپ پراسپر ہو، لیکن اس کے لیے ایمان رکھنے کی ضرورت ہے، ایمان سے قدم اٹھانے کی ضرورت ہے، ایمان سے آگے بڑھنے کی ضرورت ہے۔ اور اگر ہم اس دیوار کو پھلانگے گی نہیں جو کہ خوف کی دیوار ہے، پھر کبھی بھی ہم اس برکت کو اور اس منصوبے میں جو خدا کا منصوبہ ہے اس میں داخل نہیں ہو سکتے۔ اس کے لیے ہمیں اس دیوار کو، جو خوف کی دیوار ہے، اس کو پھلانگنا پڑے۔ بچپن میں اکثر ہی
जब बच्चे थे या नौजवान थे, टीनेजर्स थे, अक्सर दीवारों पर चढ़ जाते थे और इसी तरह दीवार पर चढ़ के पाँव रख के हम जिन घरों में सीढ़ियां नहीं होती तो इसी तरह चढ़ जाते थे। तो ये इस दीवार को फलांगने की हमें जरूरत है। जब तक इस दीवार को फलांगेगी नहीं, हम अगले राउंड में दाखिल नहीं होंगे जो कि बरकत का राउंड। चौथी वजह जो है वो है बेसब्री की वजह। ज़बूर 40 के अंदर लिखा है, मैं सबर दे नाल आस रख के यहोवा दी करदा से इंतजारी। आस का मतलब क्या है? आस कभी रखी जाती है उम्मीद, और आस उस शख्स को होती है जिसको मिलना पता हो कि मुझे मिल जाएगा, जिसको पता हो कि मुझे मिल जाएगा। मेरे एक बड़े प्यारे भाई है और जब भी मुझे जरूरत होती है तो मैं उनसे जब मांगता हूँ तो मुझे मिल जाता है। तुम्हें पता है आस है मुझे कि इतना मिल जाना है, इतना मिल जाना है। तो इसी तरह हमने क्या करना है, हमने यहोवा की आस रखनी है क्योंकि हमें पता है कि वो दे सकता है और दे देगा। उसके घर में जो है ताखीर हो सकती है, लेकिन ये नहीं है, इनकार नहीं है उसकी तरफ से, ताखीर हो सकती है। और ताखीर क्यों है? क्योंकि हमारा ईमान कमजोर है, क्योंकि हमने किसी को माफ नहीं किया, या फिर हमने क्या किया है, ईमान की कमी के बायस जो है हम उस तौर से मांग नहीं रहे, या फिर हम बेसब्रे हो गए। असि कहने पे नहीं खुदाया मुझे आज ही तू है बरकत दे, होने ही मुझे चाहिए। जैसे छोटे बच्चे जिद करते हैं कि हमने अभी ही ये चीज लेनी है, अभी ये चीज लेनी है। याद रखें कि जब बेसब्र हम हो जाते हैं और सब्र नहीं करते तो फिर जो है हमारी बरकत रुक जाती है। याद रखें खुदा अपने वक्त पर जो है सरफराजी होती है, उसके देने का एक वक्त है, तरीकाकार है देने का। और हमने क्या करना है, इस जुमले को याद रखना है। एक आयत जो है ज़बूर 27 उसकी 14वीं आयत का जो है आप देखेंगे, ज़बूर 27 और उसकी 14वीं आयत जो है वहां पर लिखा है कि खुदावंद की आस रख, मजबूत हो और तेरा दिल कभी हो, हाँ खुदावंदी की आस रख। यहाँ पर 2 दफा आस का कहा गया है। क्यों? आस से शुरू किया गया है और आस भी खत्म किया गया। तो अपने दिल को मजबूत कर ले और खुदावंद हमसे खुदा की आस रख, क्योंकि वो ही तुझे सरफराजी देगा। और क्या होता है कि हम दुआएं करते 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 थक जाते, कई दफा कहते हैं बस साड़ी बस हुन सानू बरकत नहीं लगती, रहन दो, छड्डो परे, रहन दो, चलाओ हुन चलिए किसी बाबे को चलिए, उतो जाके दुआ कराने शायद खुदा साड़ी झोली भर दे। चलाओ जी फलाने बंदे को चलने ओनू ओदे को दुआ करा देंगे, भावें और जड़ा वे ओ यीशु ਨੂੰ ਮੰਨਦਾ ਹੀ ਨਾ ਹੋਵੇ, ਭਾਵੇਂ ਉਹਦੀਆਂ ਰਾਹਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਨੇ ਗਲਤ ਹੋਣ, भावे ਉਹਦੇ ਕਰਤੂਤ ਜਿਹੜੇ ਨੇ खराब होन, लेकिन हम क्या करते हैं उसकी तरफ चल पड़ते हैं। हमेशा हमने खुदा की आस रखनी है, क्योंकि ये आयत जो है ये ईमानदारों को तसल्ली देती है, तसल्ली देती है, तसल्ली देने के लिए, उनका हौसला बढ़ाने के लिए कि खुदा की आस रख, तसल्ली रख, ईमान मजबूत हो और इंतजार करता रहे जब तक खुदा तुझे सरफराजी ना दे, जब तक खुदा तुझे जो है बरकत ना दे दे। खुदावंद यीशु मसीह ने अपने शागिर्दों से क्या कहा था जब आसमान पर जाने वाले, कि तुम इसी शहर में ठहरे रहो जब तक तुम्हें कुव्वत और ताकत का लिबास न मिल जाए। और वो 120 की जमात जो है वो कंटिन्यूसली दुआ में लगी हुई थी। ऐसे नहीं था कि उनमें से 10 को याद आ गया था वो मैं तो घर जाके मशीन लानी सी, मैं तो कपड़े तो ले महीने तो मैं तो घर हांडी नहीं पका के आई, बच्चे भूखे बैठे। वो सब कुछ छोड़ छाड़ के उस वादे को जो खुदा ने उनके साथ किया था, यीशु ने किया था, उस वादे के लेने के मुंतजर थे, वहां पर ठहरे हुए थे, इंतजार कर रहे थे, दुआ में छुके हुए थे। तो खुदा हमेशा जो है वो तारीख को देखता है, खुदा अपने वक्त को देखता है, हम अपनी घड़ियां देख रहे होते। खुदा इतना टाइम हो गया है, सरमन खत्म ही नहीं होते आ रहे, मैं तो घर जाना सी, आज तो मैं निकलना सी, आज तो परौने ने आना सी, जाके हाड़ी पकानी सी। हम इंतजार नहीं करते, बेसब्रे, इसलिए हमारी बरकतें जो है वो रुकी हुई है। और 5वीं और आखिरी वजह जो है वो है कि बंद हाथ और बंद दिल। जो अपनी मुट्ठी को बंद कर लेते,
हमारा दिल भी बंद हो जाता है। ये वो वाला दिल नहीं जो मेडिकली बंद होता है। दिल का बंद होने का मतलब ये है कि हम अपने दिल के दरवाजे को यीशु के लिए खोलते नहीं। हम हमेशा अपने वसाइल पर, अपनी इनकम्स पर नजर रखते हैं, लेकिन कभी खुदा के वादे को याद नहीं रखते। खुदा का वादा कितना बड़ा है, खुदा जो है वो मेरी क्या कर सकता है। लूका की इंजील के छठे बाब की 38वीं आयत के अंदर जो है वो देखेंगे, 38 वर्स, लूका छठा बाब और उसकी 38वीं आयत क्या है। उसमें लिखा है दिया करो। पहला काम ही है 10 है, दिया करो क्योंकि तुम्हें भी दिया जाएगा। अच्छा पैमाना दाब दाब कर और हिला हिला कर और लबरेज करके तुम्हारे पिल्ले में डालेंगे, क्योंकि जिस पैमाना से तुम नापते हो उसी से तुम्हारी नापा जाए। पुराने वक्तों में मेरी दादी कहा करती थी, मेरी नानी, के जो आटे दी मट्टी थोड़ा आटा घट जाए ना तो चलिए आके होर पा दो, तो ऐसा नप नप के चंगी दब दब के थले करो आटे नु, ऐसा हिला हिला के, तो फिर जो है ना वो सारा आटा बेच आ जाएगा। तो वाकई हकीकत है। वो बुजुर्ग जो बात करते थे वो ठीक कहते थे, क्योंकि वो कलाम के एन मुताबिक बात करते थे। और कलाम भी हमें यही कहता है कि दिया करो तुम्हें भी दिया जाए, और दाब दाब के हिला हिला के। तो जब अपने दिल को बंद कर लेते हैं, अब हमारी मुट्ठियां भी बंद हो जाती हैं, तो उस वक्त क्या होता है कि हमारी बरकतें रुक जाती हैं। बरकत हमेशा देने से आती है, लेने से ज्यादा खुदा देने वाले को पसंद करता है। हम देने वाले हाथ को रोक लेते हैं और फिर कहने हैं वो साड़ी फलानी बरकत नहीं साने मिली, सारा काम नहीं हमारे हुआ, और फिर याद रखें आपके काम रुक जाते हैं। ये बरकत लेने का सबसे बड़ा और आसान तरीका है। आप ईमान में मजबूत हो और फिर खुदावंद से कहें कि खुदावंद मेरा भरोसा मेरे वसाइल पर नहीं, सिर्फ तुझ पर है, कि मैं जानता हूं कि तू मेरी खबरगिरी करेगा, तू मुझे संभालेगा। तेरे कलाम में ये वादा लिखा है, तेरे कलाम में ये बात लिखी है, तेरे कलाम में ये भी लिखा है कि तू आसमान की दरीचों को खोल कसरत के बढ़ते जाता है। खुदा मेरी मदद कर। खुदा यीशु मसीह ने एक तफसील समझने का, एक शख्स जो है अमीर शख्स था, उसने अपनी पुरानी कोठरी हटा दी, नई बना ली, और उसने कहा इस साल मैं अपने गोदाम के अंदर जो फसल हुई है, जो बहुत ज्यादा हुई है, मैं इसको स्टोर करूंगा और फिर अपनी जान से कहूंगा खा पी ऐश कर। लेकिन खुदावंद खुदा ने कहा कि देखो ये शख्स क्या कहता है, आज रात इसकी जान से ले लीजिए। फिर कितने जान गए थे उच्चे महल चवारे थे और नाने माले, फिर कहाँ जाएगा सब कुछ। इसलिए देने वाले हाथ को तरजीह दें। जब हम देने वाले होंगे तो फिर बरकतें खुदा मल्टीप्लाई करके हमें रखेगा। किसी इंसान ने नहीं देनी, किसी इंसान ने देनी, किसी मशीन ने नहीं देनी, किसी AI टूल ने भी नहीं देनी सारी बरकतें डबल करके, बल्कि हमें खुदा ने बरकतें डबल करके देनी। तो हमेशा याद रखें कि ये जो मसला है, हमारी बरकतें रुक जाती हैं, ये आसमान की तरफ से नहीं है मसला। खुदा हमें बरकत देना चाहते हैं, लेकिन हमने अपनी बरकत को खुद ही रोका हुआ है। इन 5 वजूहात को देखें, गौर करें कि क्या इनमें से कोई एक मसले में आप तो शिकार नहीं, किसी एक के शिकार आप तो नहीं है। ऐसा तो नहीं आपने किसी को माफ न किया हो, क्या ऐसा तो नहीं कि आपने हाथ की मुट्ठी को रोका हो तो पीछे कर लिया हो, जिसकी वजह से आपकी बरकतें रुकी। ऐसा तो नहीं कि आपका ईमान कमजोर है और आप मांगने में जो है वो सुस्ती कर रहे हैं या शक कर रहे हैं। आए इस पर गौर करने की जरूरत है कि खुदा जो है वो आपको बरकत देना चाहता है। खुदा जो है वो आपको सरफराज करना चाहते हैं। वो अपनी बरकत को रोकता नहीं, वो चाहता है हर फर्द और बशर जो है उसकी बरकतों को ले सीख कर एंजॉय करे। लेकिन हमने अपनी बरकतों को खुद रोका हुआ है। आइए उन जंजीरों को तोड़ें, आंखों को बंद कीजिए, हम दुआ मांगेंगे। अपने दिलों पर गौर करें, अपनी जिंदगियों पर, क्या आपकी जिंदगियां खुदा के कलाम के ऐन मुताबिक है।